اضرب اضرب دول انسبكتور محمد اسد اضرب بچي اضرب اجي اجي يا تيلا چیک کرو تيلا چیک کرو اس میں کیا ہے کیوں نہیں چیک کروا سکتے ادھر جاؤ بم گھر میں 20 سے زائد خودکش حملوں سمیت تقریباً 150 کے قریب چھوٹے بم حملے ہوئے ایک بچہ ہے تھیلے میں کچھ دکھا نہیں رہا مجھے لگ رہا ہے دہشت گردوں نے بھیجا ہے اچھا میں فالو کر دوں اس کو رکو ادھر چیک کروا کیا ہے اس میں چھپا کے لے کے جا رہے ہو ٹکڑے کے ساتھ کیا کر رہے ہو گھر کو لے کے جا رہا ہوں گھر میں کمانے والے کوئی نہیں ہیں یہ ٹکڑے رات کو میں اور میرا بھائی کھاتے ہیں ٹکڑے کھاتے ہو گھر میں کمانے والے کوئی نہیں ہیں